دوستوں، تو آج ہم جانیں گے آسٹریلین جھرکی کے بارے میں، جو ہم خاص کر کے اپنے گھروں میں رکھتے ہیں اور ان سے بچے لیتے ہیں اور ہم ان کی گروتھ کراتے ہیں۔ بہت ہی سندر برڈ ہے اور ہم اسے اپنے گھر میں رکھتے ہیں۔ تو آج ہم جانیں گے ان کے بارے میں نیچرلی فیکٹ۔ زیادہ تر لوگ رکھ تو لیتے ہیں لیکن ان کو ان کے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہوتا، ان کو کیا کھلانا ہے، ان کو کیا دینا ہے، کون سی موسم میں ان کے لیے کیا بہتر ہو سکتا ہے اور کون سی موسم ان کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتی ہے۔ تو یہی باتیں آج ہم آپ کو بتائیں گے اپنے اس ویڈیو میں۔ تو بنے رہیے ہمارے ساتھ، اور آپ اگر نئے ہیں ہمارے چینل پہ تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اینڈ لائک کریں اینڈ بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور کلک کریں۔ ہاں تو دوستو، یہ جو برڈ ہوتا ہے ان کا جو گرمیوں میں خاص خیال رکھا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ برڈ گرمی بہت کم، مطلب یہ ان کو گرمی لگ جاتی ہے تو یہ زندہ نہیں رکھ سکتے۔ یہ گرمی ان کے لیے بہت خطرناک ہے۔ تو گرمی میں ایک میڈیسن ملتی ہے جو ہمیں ان کو دینی پڑتی ہے، اور میڈیسن دینے کے بعد ان کو مطلب ان کا ٹیمپریچر مینٹین رکھنا پڑتا ہے، کہ جیسے کہ ہم ان کو گرمی سے بچائیں، کسی ٹھنڈے روم میں رکھیں، یا جب دوپہر کا ٹائم ہوتا ہے تو دھوپ وغیرہ ان پہ کم پڑے۔ یہ سردیوں میں اپنے آپ کو مینٹین کر لیتے ہیں لیکن گرمی ان سے مینٹین نہیں ہوتی، یہ گرمی میں خاص طور مر جاتے ہیں۔ اور بہت سارے دوست مجھے بول رہے تھے کہ ان کی بچے جو ہیں یہ بچوں کو اپنے کو مار دیتے ہیں۔ تو دوستو، یہ ہوتا ہے جب ان کو بھوک لگتی ہے نا، تو یہ بھوک میں آ کر غصے میں آتے ہیں، غصے میں یہ اپنے مالک کو بھی کاٹتے ہیں، اور یہ اپنے بچوں کو اکثر کر کے مار دیتے ہیں بھوک میں۔ تو آپ ان کا کھانے کا خیال رکھیں گے تو انشاءاللہ یہ اپنے بچوں کو نہیں ماریں گے۔ اور یہ جو پنچھی ہیں، ان کی آواز یا وہ سندھی طوطا جو ہوتا ہے ان کی طرح اچھی نہیں ہوتی، بس یہ ایسے ہی آپس میں بولتے رہتے ہیں، لیکن اچھے ہیں، آپ ان کا خیال رکھیں۔ اکثر کر